إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر الله تعالى خالق و مالک کائنات ہے اور وہ یقیناً اپنی تمام مخلوقات کے لیے رحمان و رحیم ہے مگر وہ اپنے مومن بندوں کے لیے اور ان کے ساتھ رحمت کا خصوصی معاملہ کرتا ہے جس کا ایک پہلو یہ ہے کہ انہیں وقفے وقفے سے نیکی کے اور نتیجتاً اپنے قرب اور اپنی محبت کے مواقع فراہم کرتا رہتا ہے ابھی تقریباً 2 مہینے پہلے رمضان مبارک کی صورت میں سال بھر کا سب سے بڑا اور سب سے اہم موقع ہمیں عطا فرمایا اور ابھی چند روز بعد ایک اور موقع دیا جا رہا ہے اور وہ ہے فریضہ حج کی ادائیگی کا موقع حج فرض ہو یا نفل حج کی سعادت یقیناً ایک بہت بڑی سعادت ہے قبولیت کی صورت میں یہ انسان کی کامیابی کا نچوڑ ہے کیونکہ حقیقی اور حتمی کامیابی تو یہی ہے کہ انسان آخرت میں کامیاب ہو جائے اور فریضہ حج کا آخرت کی کامیابی کے ساتھ تعلق یوں ہے جیسا کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه جس کسی نے حج کیا اور اس میں فوش گوئی اور فوش عملی نہ کی احکام کی بجا آوری کرتا رہا معصیت و نافرمانی سے اجتناب کیا تو رجع کیوم ولدته امه وہ اس طرح لوٹتا ہے یعنی گناہوں سے اس طرح پاک صاف ہو کر لوٹتا ہے جس طرح وہ اس دن پاک صاف تھا جس دن اس کی ماں نے اسے جنم دیا یہ کتنی بڑی خوشخبری ہے کتنی بڑی سعادت ہے اور کتنا بڑا انعام ہے کہ شاید انسان کو اس دنیا کی زندگی میں تو اس کا اندازہ اور اس کا احساس نہ ہو مگر آخرت میں قدم قدم پر اس کی قدر و قیمت کا یقین اور اقرار و اعتراف ہوگا جب آخرت کے مختلف اور متعدد مراحل سے گزرنا پڑے گا اور ہر مرحلے پر گناہوں کی نحوست کا خطرہ ہوگا اگر کسی چھوٹی سے چھوٹی لغزش اور کوتاہی پر بھی کسی کی گرفت ہو گئی تو وہ مارا گیا یعنی اسے عذاب ہو کر ہی رہے گا جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من حسب عذب
جس کا حساب ہو گیا اس کو عذاب ہو گیا. اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اولیس یقول اللہ تعالیٰ فسوف یحاسب حسابا یسیرا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ نہیں فرمایا کہ اس کا عنقریب اس سے آسان حساب لیا جائے گا؟ فقال انما ذلک العرض، فرمایا یہ تو فقط پیشی ہے، نامہ اعمال پیش کیا جائے گا. ولیکن منو کشل حساب یہلک، لیکن جس کے حساب میں پوچھ گچھ شروع ہو گئی کہ یہ کیوں کیا، تو وہ ہلاک ہو گیا. اور عذاب تو آپ جانتے ہیں کہ ہلکے سے ہلکا بھی ناقابل برداشت ہے. اللہ ہم سب کو اسے محفوظ فرمائے. سب سے ہلکا عذاب کیسا ہوگا؟ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان احول اہل النار عذابا من له نعلانی وشراکان من النار. قیامت کے دن جہنم میں سب سے ہلکا عذاب اس شخص کو ہوگا جس کو آگ کے دو جوتے اور دو تسمے پہنا جائیں گے. یغلی منہما دماغہ کما یغلی المرجل، اس کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح ہنڈیا ابلتی ہے. ما یرا ان احدا اشد منہ عذابا، اور وہ شخص یہ سمجھ رہا ہوگا کہ اس سے سخت کسی اور شخص کو عذاب نہیں ہو رہا. وَإِنَّهُ لَأَهْوَنُهُمْ عَذَابًا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ سب سے ہلکا عذاب اسی کو ہو رہا ہوگا. تو جب 60-65 سال کی سیاہ کاریوں سے انسان نے اپنے نامۂ اعمال سیاہ کر رکھا ہو تو طبعی طور پر فکر تو دامنگیر ہوتی ہی ہے اور ہونی بھی چاہیے کہ اگر ان کی معافی نہ ہوئی تو کیا ہوگا. وہ پاکباز ہستیاں کہ جنہیں افضل الخلائق بعد الانبیاء کا شرف حاصل ہے، یعنی صحابہ کرام، جن کی زندگیاں اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے تکلیفیں اٹھاتے گزریں، ان کا حال یہ تھا کہ وہ اس بات کے لیے بہت فکر مند رہتے اور بڑے پریشان رہتے کہ کل کو جب اللہ کے حضور پیش ہوں گے تو کیا ہوگا. جیسا کہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقت وفات اپنے بیٹے عبداللہ سے کہنے لگے، دع خدی فی الارض، میرے رخسار زمین پر رکھ دو. وقال یا بتا ان خدک فی الارض قریب. وہ کہنے لگے ابا جان، آپ کے رخسار تو پہلے ہی زمین کے قریب ہیں، کیونکہ حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنے والد کے سر اپنے ران پر رکھ رکھا تھا جو کہ زمین پر ہے تقریبا. وقال دع خدی فی الارض لا املک، فرمایا میرے رخسار زمین پر رکھو اے بن ماں کے، یعنی تمہاری ماں نہ ہو. اور یہ لفظ ایک بیکار آدمی کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اور زمین پر رخسار رکھنے کا معنی عاجزی کا اظہار. جب انہوں نے رخسار زمین پر رکھ دیے تو فرمایا ویلی ویل امی ان لم یرحمنی ربی، آئے میری کمبختی اور بربادی اور میری ماں کی کمبختی اور بربادی. اگر میرے رب نے مجھ پر رحم نہ فرمایا تو وہ لوگ جو کائنات میں انبیاء علیہ السلام کے بعد سب سے افضل ترین انسان تھے، ان کا یہ حال تھا کہ وہ آخرت کے لیے بڑی فکر مند رہتے. آج ہمارے جیسے لوگ
جو کہ ان کے مقابلے میں تلچھٹ ہیں، بھوسا ہیں، چھان بھورا ہیں. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابہ اکرام کو مخاطب کرتے ہوئے کہ کیف بکم وبالزمان یوشک و ایاتی، کہ اس وقت تمہارا حال کیا ہوگا جب ایک ایسے وقت آئے گا کہ یغربل الناس فیہ غربلۃ ویبقی حسالۃ من الناس، کہ جب لوگوں کو چھان کر نیک لوگوں کو برے لوگوں سے الگ کر دیا جائے گا اور باقی صرف تلچھٹ رہ جائے گا، چھان بھورا رہ جائے گا. قد مرجت عہودہم امانتہم وقت فاختلفوا، ان کی وعدے، ان کی امانت داریاں خلط ملط ہو جائیں گی، یعنی لوگ ان کی پرواہ نہیں کریں گے. ویبقی حسالۃ من الناس، بیکار لوگ باقی رہ جائیں گے، چھان بھورا رہ جائے گا. آج اس قسم کے لوگ اپنی کوتاہیوں کے انجام سے اگر نہ گھبرائیں اور بے خوفی کی زندگی گزاریں اور اپنے آپ کو نیک و پارسا اور متقی اور پرہیزگار گردانیں اور بخشے بخشائے سمجھنے لگیں، تو ان کو اس کو ان کی سادگی کہیں یا کیا کہیں، حقیقت میں تو ان کا یہ رویہ نادانی اور حماقت سے کم نہیں ہے. کہ جہاں یہ معلوم ہو کہ زبان سے نکلی ہوئی کوئی ہلکی سی بات جسے انسان معمولی سمجھ کر کر گزرتا ہے، وہ بسا اوقات اتنی سنگین ہوتی ہے کہ اسے جہنم میں اتنی گہرائی میں پھینک دینے کا باعث بن جاتی ہے کہ جہاں مسلسل 70 برس گرتے رہنے کے بعد پہنچا جاتا ہے. جیسا کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان الرجل لیتکلم بالکلمۃ لا یرى بها سمع، بسا اوقات انسان کو ایسی بات کرتا ہے جسے کوئی حرج کی بات نہیں سمجھتا، یہوی بها 70 خریفا فی النار، تو اس بات کے سبب وہ مسلسل 70 برس جہنم میں گرتا رہتا ہے. جی ہاں، جہنم اتنی ہی گہری ہے کہ اس کی تہ تک پہنچنے کے لیے 70 برس لگ جاتے ہیں. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل نما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ سمع وجبتن، ایک بار ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ ایک خوفناک آواز سنائی دی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تدرون ما ھذا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جانتے ہوئے کیا ہے؟ قلنا قالوا اللہ و رسول عالم، صاحب نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں. قال ھذا حجر رمی به فی النار منذ 70 خریفا یہوی فی النار الان حتی انتہا الی قارعہ، فرمایا یہ ایک پتھر ہے جسے آج سے 70 برس پہلے جہنم میں پھینکا گیا جو مسلسل گرتا رہا اور اب جا کے اس کی تہ تک پہنچا ہے. تو جب صورت حال یہ ہو کہ نامہ اعمال سیاہ ہو، قدم قدم پر گناہوں کے انجام بد کا خطرہ ہو، کسی گناہ کو معمولی سمجھ کر گزرنے پر 70 سال مسلسل جہنم میں گرتے رہنے کا خطرہ ہو، اور ہلکی سے ہلکی سزا آگ کے 2 جوتے اور 2 تسمے پہنائے جانے کا ڈر بھی ہو، پھر بھی کوئی شخص بے خوفی کی زندگی گزارے، انجام کی فکر نہ کرے اور اس کے لیے پریشان نہ ہو، بلکہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ معاشرے میں بے حیائی پھیلانے کا ذمہ دار بھی ہو، تو ایسے شخص کی عقل پر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے اور اس کی بدبختی پر کہ جس کا ذمہ دار وہ خود ہے افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. تاہم خوش قسمت لوگ وہ ہیں کہ جنہیں حج کی سعادت نصیب ہو جائے، رزق حلال، سچی توبہ اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم، بالخصوص کبیرہ گناہ اور اثنائے حج میں فوش گوئی اور فوش عملی نہ کرنا اور معصیت اور نافرمانی سے کلی طور پر پرہیز کرنا اور پہلو تہی کرنا، تو ایسے شخص کو ایسی نوید سنائی جاتی ہے کہ اس کی زندگی بھر کی کوتاہیوں پر خط تنسیخ پھیر دیا جاتا ہے. لہذا اس کے صحیفہ اعمال میں درج ہر چھوٹی بڑی لغزت اور معصیت کو مکمل طور پر محو کر کے فیکٹری ریسیٹ کر دیا جاتا ہے اور اسے ایسی تشبیہ دے کر
پاک صاف ہونے کا سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے کہ رجع کا یوم ولدت ہوں، وہ گناہوں سے اس طرح پاک اور صاف ہو کر نکلتا ہے جس طرح اس دن پاک اور صاف ہوتا ہے جس دن اس کی ماں نے جنم دیا ہو۔ حج قبول ہونے کی صورت میں یہ مژدہ اور یہ خوشخبری یقیناً حق اور سچ ہے، اس میں قطعاً کوئی شک نہیں ہے، مگر اس کی کچھ تفصیل بھی ہے، اس کا جاننا اور سمجھنا بھی ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس معافی میں حقوق و العباد شامل نہیں ہیں، جیسے کہ قرض ہے، قتل ہے، کوئی اور ظلم و زیادتی ہے، یہ بندوں کے معاف کرنے سے ہی معاف ہوتے ہیں۔ بالخصوص قتل کے ساتھ تو تین حقوق متعلق ہوتے ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کا حق، ایک مظلوم مقتول کا حق، اور ایک اس کے ولی اور وارثوں کا حق۔ انسان اگر اپنے آپ کو رضاکانہ طور پر پیش کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا حق بھی معاف ہو جاتا ہے، اور جب وہ وارثوں کے کو خون بہا دے کر یا رسول اللہ صفائی کر کے معاملہ طے کر لیتا ہے تو وارثوں کا حق بھی معاف ہو گیا، لیکن مقتول کا حق باقی رہتا ہے، اور مقتول کا حق اگر وہ سچی توبہ کر لیتا ہے اور دل سے اس پر شرمندہ بھی ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے مقتول کو اس کا حق دے کر اس بندے کو معاف کر دیتا ہے۔ اب دوسرا مسئلہ گناہوں کی معافی سے متعلق یہ ہے کہ مقبول و مبرور حج کرنے سے یا ویسا توبہ سچی توبہ کرنے سے گناہ تو معاف ہو جاتے ہیں، لیکن کیا وہ گناہ نامہ اعمال میں موجود رہتے ہیں یا مٹا دیے جاتے ہیں؟ تو اس میں اختلاف ہے، بعض دلائل اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ وہ گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، اور کچھ دوسرے دلائل اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ گناہ اس میں باقی رہتے ہیں، اگرچہ معاف کر دیے جاتے ہیں مگر نامہ اعمال میں تحریر شدہ رہتے ہیں۔ مگر تمام دلائل کو ملا کر جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے کو گناہوں کا اقرار اور اعتراف کرانے کے بعد کچھ گناہوں کو مٹا دے گا اور کچھ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا، اور کم از کم اقرار و اعتراف تک وہ گناہ اس صحیفہ نامہ اعمال میں موجود رہیں گے، جیسا کہ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کل عبد یذنب ثم یتوب یستغفر فیغفر له، بندہ گناہ کرتا ہے پھر توبہ استغفار کرتا ہے، اسے گناہ معاف کر دیا جاتا ہے، ولیکن لا یمحاہ من کتابہ دون اعتفاہ علیہ ثم یصبر، لیکن اس گناہ کو کتاب سے صحیفہ اعمال سے مٹایا نہیں جاتا جب تک بندے کو اس کو بندے پر پیش نہیں کر دیا جاتا اور پھر اس سے سوال نہیں کر لیا جاتا۔ ثم بکا الحسن بکا شدیدا فقال، یہ کہہ کر حضرت حسن بصری رحمہ اللہ بہت زور سے روئے، اور پھر فرمایا ولو لم نبکی الا للحیاء من ذلک المقام لکان ینبغی لنا ان نبکی، اگر رونے کی وجہ اس کے سوا کوئی اور نہ بھی ہو کہ اللہ کے حضور پیش ہوتے ہوئے ان گناہوں کے ساتھ شرم اور حیا آتی ہے تو ہمیں رونا چاہیے۔ مطلب یہ ہے کہ وہ مقام کس قدر شرم اور حیا کا ہوگا جب اللہ تعالیٰ بندے کا اعمال نامہ کھول کر بندے سے فرمائیں گے کہ اپنے اعمال نامہ پڑھو، جیسے کہ حدیث میں ہے اللہ فرمائیں گے اقرا کتابک یا ابن آدم، اے بندے اپنا اعمال نامہ پڑھو، فیقرأ فیمر بالحسنۃ فیبیض وجہہ لها وجہ ویسر بها قلبہ، وہ پڑھتے پڑھتے جب نیک اعمال کے پاس سے گزرے گا کہ جو اس میں نیک اعمال اس کے درج ہیں تو اس کا چہرہ مسرت سے روشن ہو جائے گا اور دل اس کا شاد ہو جائے گا، خوش ہو جائے گا۔ قال فیقول اللہ عز و جل اتعرف یا عبدی، تو اللہ فرمائیں گے اے بندے اس نیکی کو جانتے ہو، پہچانتے ہو؟ فقول نعم یا رب، وہ کہے گا ہاں میرے رب جانتا ہوں۔ قال فیقول، تو اللہ فرمائیں گے انی قبلتها منک، میں تمہاری یہ نیکی قبول کرتا ہوں۔ فیسجد، تو بندہ سجدے میں گر جائے گا۔
فيقول: ارفع راسك وعد في قراءتك. اللہ فرمائیں گے سر اٹھاؤ اور پڑھنا جاری رکھو. فیمر بالسیئه فیسود لها وجهه ویوجل منها قلبه وتتعد منها فرائسه ویاخذ من الحیاء من ربه ما لا يعلمه غیره. پھر وہ پڑھتے پڑھتے جب گناہوں کے ذکر کے پاس سے گزرے گا تو شرمندگی سے اس کا چہرہ سیاہ ہو جائے گا, اس کا دل ڈر جائے گا, کانپنے لگے گا, اور اس کو اپنے رب سے اتنی حیا آئے گی کہ حد سے زیادہ حیا آئے گی, مگر اس کی اس کیفیت کو کوئی اس کے علاوہ کوئی اور شخص جان نہ سکے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو پوری دنیا سے پردے میں اس وقت رکھ رکھا ہوگا. فیقول اللہ تبارک و تعالیٰ اتارے ہوئی عبدی, تو اللہ اسے فرمائیں گے بندے اس گناہ کو جانتے ہو؟ فیقول نام یا رب, تو کہے گا ہاں میرے رب جانتا ہوں. فیقول انی عارف بہا منک, تو اللہ فرمائے کہ میں اس گناہ کو تجھ سے زیادہ جانتا ہوں. وانی وقد غفرتها لك, اور میں نے یہ تجھے معاف کر دیا ہے. فیسجد, بندہ پھر سجدے میں گر جائے گا. فلا یرا منہ الخلائق الا سجود, دور سے لوگ اس کا صرف سجدہ کرنا ہی دیکھ سکیں گے, ان کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ باتیں کیا ہو رہی ہیں. حتیٰ ینادی بعضهم بعضا, حتیٰ کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہوئے کہیں گے: طوبی لہذا العبد الذی لم یعص اللہ قط, کتنا خوش نصیب انسان ہے جس نے زندگی میں کبھی نافرمانی اور معصیت ہی نہیں کی, گناہ نہیں کیا. ولا یدرون ما قد لقی فیما بینہ وبین اللہ عز وجل مما قد وقف علیہ, اور لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ اس کی اللہ کے سامنے پیشی کے دوران اس پر کیا گزری, اور اللہ نے جس جس بات پر اس سے اقرار و اعتراف لیا اس سے کتنی شرمندگی اور ندامت ہوئی, کتنی حیا ہوئی, کتنی حیا کا سامنا کرنا پڑا, کسی کو یہ معلوم نہ ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ شرم و حیا ایک بہت بڑی نعمت ہے, ایمان کا حصہ ہے, جیسے کہ حدیث میں آتا ہے الحیا و شعبۃ من الایمان, حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے. بالخصوص اللہ تعالیٰ سے حیا کرنا تو خوشبختی کی علامت ہے, بہت بڑے احساس کی بات ہے, بہت بڑے اجر و انعام کی نوید ہے, اور حیا اللہ کے خوف کا عنوان ہے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں: وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ, اور ہر اس شخص کے لیے جو اپنے رب کے حضور پیش ہونے کا خوف رکھتا ہے اس کے لیے دو جنتیں ہیں. حیا کیا ہے, اس کے دنیاوی اور اخروی کیا فوائد ہیں, اور حیا نہ ہونے کے نقصانات کیا ہیں, اس وقت اس کی تفصیل میں نہیں جا سکتے, اور ویسے بھی یہ موضوع آج کا اصل موضوع نہیں ہے. آج کا اصل موضوع حج کی سعادت کے حوالے سے ہے کہ حج کی توفیق یقیناً بہت بڑی توفیق ہے, اور اس کی قبولیت ایک بہت بڑا انعام ہے, اور انسان کی کامیابی کا گویا نچوڑ ہے. اللہ تعالیٰ نے جہاں حج کرنے والوں کو اتنے بڑے انعام اور احسان کی نوید سنائی ہے اور خوشخبری دی ہے, وہاں غیر حجیوں کو بھی حج کے ان مبارک ایام سے مستفید ہونے کا ایک موقع عطا فرمایا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا: ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الی اللہ من هذه الایام العشر, کسی بھی دن میں کیا ہوا اچھا عمل اللہ کو ان 10 دنوں میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ پیارا نہیں. قالوا یا رسول اللہ والجہاد فی سبیل اللہ, صحابہ نے عرض کیا: اللہ کے رسول, اللہ کی راہ میں کیا ہوا جہاد بھی نہیں؟ قال والجہاد فی سبیل اللہ, فرمایا ہاں اللہ کی راہ میں کیا ہوا جہاد بھی ان دنوں میں نیک عمل کیے جانے سے زیادہ محبوب نہیں ہے. الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء, الا یہ کہ وہ شخص جو اپنی جان اور اپنا مال لے کر اللہ کی راہ میں نکلا جہاد کے لیے, تو ان دونوں میں سے کوئی چیز لے کر واپس نہ لوٹا, یعنی اپنا مال بھی قربان کر دیا, اپنی جان بھی قربان کر دی, تو ایسے شخص کا عمل ان 10 دنوں میں کیے جانے عمل سے بہتر ہو سکتا ہے. ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت قرآن و حدیث میں
مزید بھی اس کے دلائل ہیں، مگر عمل کے حوالے سے بات کرتے ہیں. یوں تو ہر عمل صالح ان 10 دنوں میں کیا جا سکتا ہے، اور عمل صالح وہ عمل ہوتا ہے جو خالص اللہ کی رضا کے لیے ہو اور سنت کے مطابق ہو. اور اعمال صالحہ میں سر فہرست جو کام ہیں وہ آپ جانتے ہیں کہ نفل نماز ہے، نفلی روزہ ہے، تلاوت قرآن پاک ہے، صدقہ خیرات ہے، اور ذکر اذکار وغیرہ ہے. اور اگر یہ سارے کام کیے جا سکیں تو کیا ہی کہنے، بہت بڑی سعادت اور خوش نصیبی کی بات ہوگی. ورنہ کم از کم ان ایام میں کثرت سے تسبیح و تحلیل تو کرنی چاہیے. کہ ایک حدیث میں ان ایام کی فضیلت بیان کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ، بس ان دنوں میں کثرت سے لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ کہا کرو. تو اگر دوسری نیکیاں نہیں کر سکتے تو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کم از کم اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اور الحمدللہ وغیرہ، یہ اس کو زبان پر جاری رہنا چاہیے. اسی طرح خصوصی طور پر 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھنے کی بھی حدیث میں بڑی فضیلت بیان ہوئی ہے. جیسے کہتا ہے یکفر السنۃ الماضیۃ والباقیہ، یہ گزشتہ اور آئندہ سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں 9 ذوالحجہ کا ایک دن کا روزہ رکھنے سے. تکبیرات ان 10 دنوں میں ایک عمومی عمل ہے، یعنی ان پورے 10 دنوں میں کثرت سے تکبیرات کہنی چاہیے یوں تو، لیکن ایک وہ تکبیرات ہیں جو عرفہ کے دن فجر کی نماز کے بعد شروع ہوتی ہیں، اور وہ مسلسل 4 دن تک، 13 تاریخ تک، 13 ذوالحجہ تک، جو کہ ایام تشریق کا آخری دن ہے، ایام التشریق 13 ذوالحجہ کی عصر تک وہ نماز کے بعد وہ پڑھنی چاہیے. تو ان مبارک ایام میں جو کم از کم کیا جانے والا عمل ہے وہ ہم نے جان لیا، وہ ہے تکبیرات. لیکن صدقہ خیرات، تلاوت قرآن پاک، نفل وغیرہ بھی، یہ بھی کوشش کرنی چاہیے. کہ یہ 10 دن ہیں وہ بہت ہی فضیلت والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقعی الحمد للہ.